الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد صحیح بخاری صحیح مسلم اور متعدد حدیث کی کتابوں میں ہے فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاة الفطر صاعا من طعام. آگے اور مختلف الفاظ ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زکاة الفطر اناج میں سے ایک سا فرض قرار دیا ہے. اس کے اندر کئی اہم باتیں سمجھنے کی ہیں. زکاة الفطر یہ ایک عبادت ہے. کون سی عبادت؟ مالی عبادت، مال کی عبادت ہے. کب نکالنا ہے اس کو؟ اس کے نکالنے کا جو اصل وقت ہے وہ تو ہے عید کا چاند دیکھنے کے فوراً بعد. کب تک اس کا آخری وقت ہے؟ عید کی نماز شروع ہونے سے پہلے پہلے تک. لیکن امت کی آسانی کے لیے عید سے دو دن پہلے بھی نکالنے کی گنجائش ہے. کتنے دن پہلے؟ لیکن اس سے اور زیادہ دن پہلے نہ کریں. جیسے لوگوں سے سننے میں آتا ہے کہ کوئی شروع رمضان میں ہی، اور کوئی 15 دن پہلے عید سے، کوئی 10 دن پہلے. یہ بات سنت کے خلاف ہے. زکاة الفطر ہے کیا چیز؟ سنن ابی داؤد کی روایت میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں طہورۃ للصائم وطعمۃ للمساکین. روزے دار کی پاکی اور مسکینوں کے لیے کھانے کا یہ سامان ہے اور ذریعہ ہے. کیا مطلب اس کا؟ یہ بات سمجھ میں آنے کے لیے ایک چھوٹی مثال میں آپ کو دیتا ہوں. نماز سے سلام پھیرنے کے فوراً بعد کیا کہتے ہیں؟ کیا کہتے ہیں؟ کیوں؟ کوئی غلطی کر کے آئے ہیں کیا؟ مطلب یہ ہے کہ یا اللہ، نماز تیرا حکم تھا اور تیری توفیق سے ہم نے وہ ادا کی، لیکن تیری پسند کے مطابق ہم نہ کر سکے اس لیے کہ ہم کوتا ہیں، ہم غلطی کرنے والے ہیں، ہم سے تقصیر کچھ نہ کچھ ہو جاتی ہے. الہ العالمین السلام علیکم رحمۃ اللہ، السلام علیکم رحمۃ اللہ کے ذریعے نماز تو ختم کر لیا، اب یہ نماز تیری پسند کے مطابق اگر نہ بھی ہو، استغفر اللہ، میں تیری مغفرت چاہتا ہوں، میں تیری بخشش چاہتا ہوں، تو مجھ پر رحم و کرم فرما کے میری اس نماز کو قبول فرما لے، میری کوتاہیوں کو پکڑ کے میری نماز میرے منہ پہ نہ مار دے بلکہ قبول فرما لے. اس طرح روزے کے دوران ہم سے غلطیاں ہو جاتی ہیں، چوک ہو جاتی ہیں، ہم سے لغزشیں ہو جاتی ہیں. اللہ کو جیسے پسند ہے ویسے میاں بالمیاں 100% ہم روزہ پورا نہیں رکھ پاتے ہیں. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زکاة الفطر کو فرض قرار دیا کہ ہم رمضان کے آخر میں یہ نکالیں. رمضان کے روزوں کے دوران جو کچھ ہم سے کوتاہیاں ہوئی ہوں گی، اللہ اپنی مہربانی سے اس زکاة الفطر کے ذریعے، اس کی وجہ سے ان کوتاہیوں کو انشاءاللہ معاف فرما دے گا. اور ساتھ ہی ساتھ اناج میں سے نکالنے کے لیے کہا. کیوں؟ ہمارے معاشرے میں جو مسکین ہیں ان کے لیے بھی عید کے موقع پر کچھ سامان کا انتظام ہو جائے گا. زکاة الفطر کیا چیز ہے معلوم ہو گیا نا؟ تو اسی کو صدقۃ الفطر بھی کہتے ہیں، فطرانہ بھی کہتے ہیں. اب شروع میں جو میں نے حدیث پڑھی ہے فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاة الفطر صاعا من طعام. زکاة الفطر کیا ہے معلوم ہو گیا، اس کا فائدہ کیا ہے وہ بھی معلوم ہو گیا، اس کے نکالنے کا وقت شروع کب سے ہوتا ہے، ختم کب ہوتا ہے، اور ہمارے لیے سہولت کیا دی گئی وہ بھی معلوم ہو گیا. اب یہاں یہ جاننا ضروری ہے کہ یہ چیز ہمارے اوپر فرض ہے، اس میں کوتاہی اور سستی نہیں کرنا چاہیے. جس کسی کے پاس اتنا غلہ اتنا اناج ہے
کہ آج کا کھانے کے بعد کل کا بھی اس کے پاس ہے تو وہ شخص ضرور فطرانہ ادا کرے. اب ادا کرے تو کتنا دینا ہے, کیا دینا ہے, کتنا دینا ہے کیا دینا ہے, تو وہ مسئلہ بھی اس کے اندر حل ہو گیا. کیا فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, صاعا صاع, چار مد کے ایک صاع ہوتا ہے, اور معتدل قسم کے جو چاول ہیں ان کو اگر ناپا جائے پھر اس کو نکال کر تولا جائے تو ان کا وزن 2 کلو 600 گرام, 650 گرام, 500 گرام, 500 کچھ گرام اس طرح سے ہوتے ہیں. اسی لیے کچھ علماء نے 2.5 کلو اور کچھ نے 2.75 کلو اور کچھ نے احتیاطاً 3 کلو کہا, تو 3 کلو کے تھیلے یہاں پر عام طور پر بیاگس نظر آتے رہتے ہیں. تو ایک سا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا جسے عام طور پر حجازی سا کہتے ہیں وہ 2.5 سے 2.75 کلو کے درمیان کا ہوتا ہے. ہر آدمی کی طرف سے اتنا اناج نکالنا ضروری ہے. اب میں اپنے گھر کا ذمہ دار ہوں, مثال کے طور پر میں اپنے پورے 5 آدمیوں کے نکالوں تو سب کے اوپر سے یہ ذمہ داری ختم ہوگی. نہیں, ہم لوگ بھائی بہن سب کی شادیاں وغیرہ ہو گئی ہیں, ابھی ہمارے امی ابو بھی ہیں, ہم سب کا ایک پریوار ہے, وہی گارجین ہے اور وہی نکالتے ہیں, الحمدللہ اس میں بھی ہمارا ادا ہو جائے گا. میں یہاں کما رہا ہوں, میری پوری فیملی وہاں ہمارے ملک میں ہے اور ہر سال وہاں نکالتے ہیں اور میرا بھی وہاں نکال رہے ہیں, تو بھی ادا ہو جائے گا. آخری بات, کیا دینا ہے مسکین کو, اناج دینا یا اس کو پیسے دینا, کون سا زیادہ بہتر ہے؟ دیکھیے, سوال اگر کیا جائے ہر آدمی اپنی پسند کے مطابق جواب دے گا. یا کچھ لوگ ہوں گے جو علم رکھنے والے کبھی سوچیں گے جس کو دینا ہے اس کے لیے فائدہ کس میں زیادہ ہے, اسنا ہی اسے سوچتے ہیں. ہر ایک کی سوچ اگر اللہ کی رضا کے لیے ہو ہم کسی کی سوچ کو برا نہیں کہیں گے, لیکن سب سے پہلی جو چیز ہمیں دیکھنا ہے, سب سے پہلے جو ہمیں سوچنا ہے وہ کیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا حکم دیا ہے. جس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا اور حضرت اللہ کے رسول کی بات کو صحابی نقل کرتے ہوئے بیان کر رہے ہیں کہ فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاۃ الفطر صاعا من طعام, اناج میں سے, تو اس وقت آج جیسے ہمارے پاس کرنسی ہے ریال, حلالہ, ڈالر یا پھر روپیے, یورو, جو بھی کرنسی ہے, اس طرح کی کرنسی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھی یا نہیں تھی؟ ہاں, روپیہ نہیں تھا ہوگا لیکن کرنسی تھی, دینار اور درہم, دینار اور درہم. دینار سونے کے سکے ہوا کرتے تھے, درہم چاندی کے سکے ہوا کرتے تھے, اور یہ پیسوں کی طرح جیسے آج ہم روپیہ نکالتے ہیں, ریال دیتے ہیں, سامان خرید لیتے ہیں, ویسے یہ دینار دیتے, درہم دیتے اور اپنی ضرورت کا سامان خرید لیا کرتے تھے. آ رہی سمجھ میں بات؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کرنسی موجود تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقۃ الفطر, زکاۃ الفطر, فطرانہ اس کرنسی میں سے دینے کے لیے نہیں کہا, طعام من تمر او اقت او زبیب, اور دوسرے بھی الفاظ حدیث میں آئے ہوئے ہیں. تو اس وقت جو وہاں پر ایک عام لوگوں کی غذا تھی جسے کیا کہا جاتا ہے, طعام البلد, یعنی علاقے میں جو چیز کھانے کی لوگوں میں مشہور ہے, عام طور پر لوگ کھاتے رہتے ہیں زیادہ, جو غذا رئیسی کے طور پر استعمال ہوتا ہے وہ بطور صدقۃ الفطر کے ادا کرنا چاہیے. یہی سنت کا طریقہ ہے. اب لوگ کہتے ہیں سب لوگ لے جا کر مسکین کو چاول ہی دیے تو عید کے دن اس کو کہاں سے خوشی ہوگی, تیل کیسے اس کے گھر میں آئے گا, سوئیاں کیسے اس کے گھر میں آئیں گے, پھر اس کے شکر کہاں سے آئیں گے, کپڑے کہاں سے آئیں گے. میرے دوستو, میرے یارو, میرے پیارو, اللہ نے جن کو مال دیا ہے غریبوں کی مدد اور غریبوں کی
جو ہیلپنگ ہے یہ صرف زکات الفطر سے ہی نہیں، اس کو سنت کے مطابق ادا کریں، باقی دل کھول کر اور خرچ کریں۔ آپ اپنے بچوں کے لیے کپڑے لے رہے ہیں، آپ کے قریب میں جو غریب بچے ہیں کسی ایک آدھ کے لیے لے لیجئے۔ آپ اپنے گھر میں راشن لا لیے ہیں، 10 کلو شکر لا لیے ہیں، 2-4 پیکٹ سیویاں کے لا لیے ہیں، تیل لا لیے ہیں بھجیاں تلنے کے لیے، سموسے بنانے کے لیے، اور کیا کیا، ایک آدھا کلو 1 کلو تیل پڑوس میں بھی بھیج دیں، جو مسکین ہیں، جو غریب ہیں، جو محتاج ہیں، صحیح ہے کہ نہیں؟ تو ہمارے مال میں ایک تو فرض چیز جو زکات ہے، دوسری جو فطرانہ ہے، ان کے علاوہ بھی ہمارے مال میں غریبوں کا حق ہے، تو اور طریقے سے بھی ان کو دینے کی کوشش کریں۔ اللہ عزوجل ہم تمام کو نیک توفیق عطا فرمائے، اس فطرانے کے مسئلے کو اچھی طرح سمجھ کر وقت پر اللہ کی رضا کے لیے اور سنت کے مطابق ادا کرنے کی ہم سب کو نیک توفیق عطا فرمائے۔